अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। इमरान खान ने अपनी पार्टी को बाकायदा तौर पे इंस्ट्रक्शंस जारी कर दी हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 पटिशन्स दायर की जाएं। पहली पटिशन मिलिट्री इंस्टॉलेशंस के ऊपर हमले की सीसीटीवी फुटेज की बरामदगी के हवाले से है और इसका मकसद ये है कि उन चेहरों को, किरदारों को और उनके मकासद को पहचाना जा सके जिन्होंने पाकिस्तान की मिलिट्री तनसीबात के ऊपर हमला किया। ये लोग कौन थे, इनकी निशानदही होगी, शनाख्त होगी और उसके बाद इस हवाले से कार्रवाई की जा सके ताकि ये जो बयानिया और जिस तरह से मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है पाकिस्तान की सियासी जमातों की तरफ से, ताकतवर हलकों की तरफ से, कि ये सिर्फ़ और सिर्फ एक जमात का किया धरा है, लिहाजा उनको सज़ा दी जाएगी। बिल्कुल दें, अगर सबूत मौजूद हैं तो सज़ा दी जाए। अब इमरान खान ने ये पूरे का पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट ले जाने का फ़ैसला किया है और इस्तदा की जाएगी मिलिट्री तनसीबात पर सीसीटीवी फुटेज की बरामदगी के हवाले से। और खान साहब ये भी कहते हैं कि जब उनके ऊपर हमला हुआ, यानी जब उनको अगवा किया गया अहाता अदालत से, तो वो सीसीटीवी फुटेज जो है उसे क्यों गायब कर दिया गया, उसको भी बरामद किया जाए। फिर दूसरी चीज़ खान साहब ये कहते हैं कि पटिशन दायर की जाए और 9 मई को 16 कारकुनों के कत्ल का जो मामला है इसे सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में लेकर जाएं। किन हालात के अंदर इनको मारा गया, पुलिस की तरफ से किस किस्म का क्रैकडाउन किया गया और जब पुलिस हरकत में आई सादा कपड़ों में, यूनिफॉर्म के अंदर, और फिर दीगर फोर्सेस ने जो क्रैकडाउन किया, इसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा कर रही है कि 16 कारकुनान जो हैं उन्हें कत्ल कर दिया गया। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये मामला सुप्रीम कोर्ट लेकर जाना चाहती है। फिर तीसरी चीज़ जो इमरान खान की तरफ से इंस्ट्रक्शंस जारी की गई हैं, इनके मुताबिक निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने ये जो बयान दिया कि आप फॉर्म 47 की पैदावार हैं, और पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से ये बात करना, ऑब्वियसली मैंने जब ये सबसे पहले हरीफ अब्बासी का बयान आया तो मैंने सबसे पहले ये बात कही इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर कि तहरीक इंसाफ को इसके ऊपर कैपिटलाइज करना चाहिए, इसे आप आसानी से जाने नहीं देंगे। और अगर आपने ये मौका जाने दिया तो फिर एक जो चार्ज शीट आपको इस वक्त नज़र आ रही है इस हुकूमत और पिछली हुकूमत के ख़िलाफ़, ये मौका जो है आपका हाथ से चला जाएगा। तो दिस इज़ द राइट टाइम टू एक्ट एंड एक्ट फास्ट। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खान साहब की इंस्ट्रक्शंस के बाद अब तहरीक इंसाफ ये करने जा रही है। लेकिन खान साहब की इंस्ट्रक्शंस के अलावा तहरीक इंसाफ के वकला की टीम को बहुत पहले ही कर देना चाहिए था, और जिस दिन ये मामला पाकिस्तान के मीडिया पर हाईलाइट हुआ उसी दिन ये मामला जो है उठाना चाहिए था। लेकिन व्यूअर्स, इन तमाम 3 पटिशन्स के साथ जो सबसे अहम सवाल जुड़ा हुआ है ना, वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में जब तक जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, इज़्ज़त माब जनाब सरकार बैठे हुए हैं, क्या वो इन पिटीशंस को एंटरटेन होने देंगे? क्या ये पिटीशंस रजिस्ट्रार ऑफिस से कमरा अदालत तक पहुंच सकेंगी? और क्या इनके ऊपर किसी किस्म का इतराज़ तो नहीं लगाया जाएगा? और क्या इन्हें काबिल समात करार देकर तारीख मुकर्रर की जाएगी? तो जनाब उसका जवाब है नहीं। काजी फायज ईसा साहब ने बहुत सारी दरखास्तें जो हैं वो खा गए हैं, और मैं खाने का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल किया कि वो लगाते नहीं हैं। और मैं आज आपको फिर याद कराऊंगा कि ये इनके अल्फाज से ना कि नहीं लगाता, मेरी मर्ज़ी। आज तो आज अपने इख्तियारात आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दिए कमेटी को, लेकिन जब आप ये जुमला कह रहे थे तो उस वक्त भी आप ही के इख्तियारात थे, और आज भी काजी साहब ये इख्तियारात आप ही के हैं, और ये दरख्वास्त जो है वो एंटरटेन नहीं की जाएगी। अनवारुल हक काकड़ साहब के हवाले से दरख्वास्त अगर एंटरटेन नहीं की जाती तो यकीनन फिर इसके हवाले से आपको इसे भी तहरीक की शक्ल इख्तियार करना है, चूँकि फॉर्म 47 की पैदावार अगर पाकिस्तान का एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म ये बात करता है तो फिर इसके बयान को इतना आपको लाइट नहीं लेना और इसके ऊपर कैपिटलाइज करना है। अब मामला यहाँ पर ये देखना होगा कि आप बतौर सबूत क्या चीज़ अदालत के अंदर यानी अपनी दरख्वास्त के साथ लगा कर जाते हैं। वो सीडी, वो जगह जहाँ पर ये हुआ वाक़या, आपके पास गवाह मौजूद है। हनीफ अब्बासी को आपको इस पर पार्टीशन बनाना पड़ेगा, इलेक्शन कमीशन को पटिशन बनाना पड़ेगा, और फिर दीगर प्लेटफॉर्म्स के ऊपर भी आपको ये देखना पड़ेगा। लेकिन मेरी एक रिक्वेस्ट है कि इस मामले को स्टेप बाय स्टेप लेकर चला जाए, और जो सबसे पहला प्लेटफॉर्म है उसे अवेल किया जाए, इलेक्शन कमीशन जाएँ, वहाँ से आपको यकीनन जवाब ही मिलेगा। और इलेक्शन कमीशन अगर आपकी बात नहीं सुनता, देन यू हैव टू टेक दिस मैटर टू इस्लामाबाद हाई कोर्ट,
اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں یا پھر آپ ڈائریکٹ چلے جائیں، وہاں پر یہ معاملہ جو ہے یقیناً اسے ضرور جو ہے وہ قابل سماعت بنانے کا ایک مجھے ایک امید کی کرن جو ہے وہ نظر آ رہی، کیونکہ جج صاحبان وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی یہ معاملہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی بول کورٹ میں جو ہے یہ بول آپ کو نظر آئے گا۔ ڈائریکٹ سپریم کورٹ گئے اور یہ نہ لگی تو دین اٹ ول بی اے کوشچن، اور اس کے اوپر یقیناً ان ثبوتوں کا ذکر بھی کیا جائے گا جو آپ اس استدعا کے ساتھ لگائیں گے، تو آپ کو اپنا کام جو ہے پورا کر کے عدالت کا دروازہ جو ہے وہ کھٹکھٹانا ہے۔ آج رؤف حسن صاحب نے ویورز ایک بات کی اور وہ یہ کہتے ہیں کہ سابق صدر عارف علوی صاحب کا آنا اور انہیں ایک اہم ذمہ داری سونپ دی ہے۔ اب یہ اہم ذمہ داری کیا ہے؟ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا۔ پاکستان تحریک انصاف اور اس سے پہلے بھی خان صاحب کی متعدد ملاقاتیں جو ہیں وہ ایوان صدر میں جنرل باجوہ سے ہو چکی ہیں، اور ان کو کروانے والا کون تھا؟ عارف علوی صاحب۔ عارف علوی صاحب کے حوالے سے میں آپ کو یہ خبر بھی دے دوں کہ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں پارٹی کے اندر کہ بیرسٹر گوہر کو سٹیپ ڈاؤن کر دینا چاہیے اور عارف علوی صاحب کو جو ہے وہ پارٹی کا چیئرمین بنا دینا چاہیے۔ اب یہ فیصلہ کتنا اچھا ہوگا کتنا غلط یہ وقت بتائے گا، لیکن آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے ویورز، اس پر ضرور جو ہے کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ ڈو یو بلیو کہ بیرسٹر گوہر جنہوں نے آج گرفتاری جن کو کرنے کی کوشش کی گئی اور انہیں گرفتاری سے وہ بچے نہیں ہیں، انہوں نے کہا ٹھیک ہے گرفتار کر لیں، ان کی جگہ کیا عارف علوی صاحب کو پارٹی کا چیئرمین جو بنایا جائے؟ اور آپ اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ پینیٹریشن سسٹم کے اندر along with the پاورفل کوریڈورز، وہاں پر آپ کی ایکسیپٹنس یا پھر آپ کی بات سن لیتے ہیں، اس بنیاد کے اوپر یہ فیصلہ کیا جائے، یا پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ پارٹی کو اچھی طرح نہیں چلا سکتے؟ یہ آپ کی اپنی رائے کمنٹ کر کے ضرور ہمیں اس حوالے سے آگاہ کریں۔ میں ویورز آپ کو نا ایک اور خبر بھی دے دوں، اور یہ خبر ہے فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے۔ آج فضل الرحمان صاحب نے جو بیانات دیے ہیں، ان بیانات کے بعد ایسا لگتا ہے کہ اب سارے کے سارے جو معاملات ہیں وہ صرف اور صرف میدان میں ہمیں حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ فضل الرحمان صاحب نے کچھ روز پہلے بھی پاکستان میں طاقتور حلقوں کو کہا کہ آپ اپنی آئینی حد میں رہیں، اور پھر اس کا جواب آرمی چیف کی طرف سے آیا کہ ہمیں اپنی آئینی حد کا معلوم ہے، لیکن پھر اس جواب کے آگے پھر جواب آ گیا کہ آئینی حد کا تو آپ کو معلوم ہے لیکن آپ اس سے تجاوز کر جاتے ہیں۔ آج انہوں نے بہت ہی سخت باتیں کی ہیں، اور پاکستان کا میڈیا جو ہے آج خلاف معمول اسے رپورٹ کر رہا ہے، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ جو تحریر ہے اسے ویب سائٹس کے اوپر آپ پڑھ بھی سکتے ہیں۔ پاکستان کے تمام ٹیلی ویژن چینلز کی ویب سائٹ کے اوپر یہ خبر موجود ہے، جس میں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے سخت جملے جو ہیں وہ کہے گئے ہیں۔ پہلی چیز وہ یہ کہتے ہیں کہ میں دلیل پر کھڑا ہوں، کسی 10 لاکھ کے مجمع کو لے کر کھڑا نہیں ہوں، یعنی جو میں باتیں کر رہا ہوں یہ بالکل درست ہے، اور اس کا ایک ریئیکشن جو ہے وہ ضرور آئے گا۔ پھر انہوں نے ایک اور بات یہ کہی کہ جناب جہاں تک تعلق ہے فوج کا، الیکشن میں فوج کا کردار نہیں، میں پھر آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آئین اور قانون میں کوئی رولز نہیں ہے کہ فوج سیاست پر بات کرے۔ اگر کوئی وردی پہن کر مجھ پر روب ڈالنا چاہتا ہے تو یہ اس کی بھول ہے۔ فوج کو قبائلی علاقوں سے نکلنا ہوگا، ہمیں امن دینے کے نام پر قبائل کو تباہ کر دیا گیا، اب ایمان نہیں، میدان میں مقابلہ کریں گے، جب تک فضل الرحمان زندہ ہے وہ خاموش نہیں بیٹھے گا۔ پھر انہوں نے 9 مئی کے حوالے سے بھی کہا کہ 9 مئی غداری ہے، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، کہہ دو کہ دھاندلی ہوئی نہیں ہوئی تو پھر عوام نے آپ کا بیانیہ جو ہے وہ دفن کر دیا، اور پھر وہ کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ اگر دھاندلی ہوئی ہے ایک طرف تو پھر یہ نتائج جو ہیں وہ بالکل بھی آپ کو ایکسیپٹ نہیں کرنے چاہیے، اور اگر عوام نے 9 مئی کی بنیاد پر، چونکہ کہا گیا نا کہ 9 مئی کا جواب جو ہے وہ 8 فروری کو ملا، یہ بات بالکل غلط ہے، تو اس کے تناظر میں فضل الرحمان صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ یا تو دھاندلی ہوئی ہے یا پھر پاکستان کی عوام نے اپنا فیصلہ جو ہے وہ سنا دیا کہ وہ کس کے ساتھ کھڑے ہیں، یعنی سب کچھ آپ نے کر کے دیکھ لیا، اس کے باوجود جو ہے پاکستان تحریک انصاف جیت گئی، اور وہ ایک طرح سے تحریک انصاف کے ساتھ آپ کو کھڑے ہوئے نظر آئیں گے۔ ویورز اس کے ساتھ کچھ سوالات جڑے ہوئے ہیں کہ فضل الرحمان صاحب میں نا خان صاحب کی روح آ گئی ہے۔ ان کا جملہ ذرا غور فرمائیے گا کہ معاملہ جیلوں تک گیا تو جیل بھریں گے لیکن غلام بن کر زندہ رہنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ جملہ کس کا تھا؟ خان صاحب کا۔ غلامی منظور نہیں ہے، غلامی کی زنجیروں سے آزاد ہو جاؤ، توڑ دو انہیں۔ اور یہ روح جو ہے اب فضل الرحمان صاحب میں آ گئی ہے۔ یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نا بیانیہ ہی ایسی چیز ہے، یہ آپ کے پاس ہو
تو آپ پہ منحصر ہے کہ آپ اسے سنبھال کر رکھتے ہیں، استعمال کرتے ہیں اور کیسا استعمال کرتے ہیں. اور اگر آپ کے پاس نہیں ہوگا تو پھر آپ کا حال جو ہے وہ نواز شریف صاحب جیسا ہوگا اور پھر آپ پریشان ہی پھریں گے نا. تو فضل الرحمان صاحب نے اپنی توپوں کا رخ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف کر دیا، اور دیکھنا یہ ہوگا کہ جو وردی پہن کر روب ڈالتے ہیں فضل الرحمان کے اس بیان کے بعد انہیں گرفتار کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا. اور اس وقت پاکستان میں طاقتور حلقے جو ہیں وہ کیا سوچ رہے ہیں. ویورز، پاکستان میں ایسی باتیں اس سے پہلے اخبارات میں رپورٹ نہیں ہوئی. ویب سائٹس کے اوپر خبریں لگیں اور وہ رپورٹ ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حالات کچھ اچھے نہیں ہیں. اور پاکستان کا میڈیا اگر یہ خبریں لگانا شروع ہو گیا، اور یہ پہلا موقع نہیں ہے، اس سے پہلے بھی جنرل عاصم منیر صاحب کے حوالے سے پاکستان کے اخبارات نے خبریں لگائی، اور خان صاحب کی وہ باتیں تھیں جس کے اوپر حکم جو ہے وہ سپریم کورٹ کے جو اڈالہ جیل میں ایک جو جج ہے اس نے دے دیا کہ خان صاحب یہاں سیاست نہیں کریں گے. آپ ذرا اس جج کو کان پکڑا دیں اور اس سے پوچھیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس پر کوئی نظام انصاف کا ٹھیکیدار جو ہے وہ اٹھ کر کھڑا ہوگا اور کہے گا کہ دیکھو یہ تم اس کو تو تم نے کھلی اجازت دے دی، لیکن عمران خان بات کرے تو تم اسے پکڑ لیتے ہو. تو یہ ایک اندھیر نگری ہے جس میں یہ تمام کے تمام لوگ جو ہیں اس اندھیر نگری میں بھی سارے کے سارے جو ہیں ایکسپوز ہو گئے، ننگے ہو گئے پاکستان کی عوام کے سامنے. اور ویورز، آپ کو خبر یہ بھی دے دوں کہ 190 ملین پاؤنڈ کا یہ کیس ہے جس میں تھیٹر راؤنڈ کے اندر پروسیکیوشن کی شاندار ایکٹنگ اور پرفارمنس انہوں نے اس کا مظاہرہ کیا، اور اس پرفارمنس میں جو انہوں نے سپر ڈوپر قسم کی دی ہے، انہیں اس سال کا گریمی ایوارڈ، ایمی ایوارڈ اور جتنے بھی آسکرز ہیں ان کے نام جو ہیں وہ کر دیے جائیں گے. کیونکہ کیسز جو ہے نا وہ دلائل سے اور ثبوتوں سے جیتے جاتے ہیں، اور جب آپ کے پاس دلائل نہ ہوں اور ثبوت نہ ہوں تو پھر جو کچھ آپ عدالتوں میں کرتے ہیں اسے آپ صرف پرفارمنس اور ڈائیلاگ ہی کہہ سکتے ہیں. کیونکہ اب آپ کو ثبوت اور جو دلائل ہیں وہ آپ کو تیار کرنے پڑیں گے. ثبوت آپ تیار کیسے کریں گے؟ اور یہ وہ سوال ہے جس کا جواب اب برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کے پاس ہے. ویورز، دو انتہائی اہم انکشافات ہوئے ہیں اس کیس کے اندر، یہ میں آپ کو آگے چل کر بتاتا ہوں. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو جو عدالت کے اندر جو انہوں نے سپر ڈوپر زبردست قسم کی ایکٹنگ کی، ڈائیلاگ انہیں یاد تھے، اور انہوں نے کس طرح سے عدالت کے اس سٹیج کو تھیٹر راؤنڈ میں جو ہے وہ تبدیل کر دیا. پروسیکیوٹر صاحب عدالت میں پیش ہوئے. امجد پرویز صاحب بہت ہی مہنگے وکیل ہیں، نواز شریف کے بھی وکیل رہ چکے، الیکشن کمیشن اور دیگر بڑے بڑے کیسز ان کے پاس جاتے ہیں، اور انہوں نے عمران خان کے خلاف بہت سارے مقدمات میں بھی یہ پیش ہوئے ہیں. اب 190 ملین پاؤنڈ کے اندر یہ پیش ہوئے، اور انہوں نے امجد پرویز صاحب نے عدالت میں پیش ہونے کے بعد جو مطالبہ کیا، استدانی مطالبہ یہ کیا کہ جناب آپ آج کی سماعت کو ملتوی کر دیں. لاہور میں ہڑتال ہوئی ہے، اور آج اگر میں آپ کے سامنے پیش ہو گیا تو ٹی وی پر خبریں چلیں گی تو میرے لیے بڑی پرابلم ہو جائے گی. آپ قانون کو توڑیں، آپ آئین کو توڑیں، آپ آئین کو مجروح کریں، آپ آئین کو شرمندہ کریں. اس وقت آپ شرمندہ نہیں ہوتے. پاکستان کی عوام کو آپ شرمندہ کریں، انصاف کو آپ شرمندہ کریں، آپ اس وقت شرمندہ نہیں ہوتے. لیکن اگر آپ آج پیش ہو گئے تو آپ شرمندہ ہو جائیں گے. یعنی اس ایکٹنگ کے اوپر انہیں تمام ایوارڈز جو ہیں ایکٹنگ کے سارے دے دینے چاہیے. ہاں، صرف فرق یہ تھا کہ اگر ان کی آنکھوں سے آنسو بھی ٹپک پڑتے تو کریکٹر کے اندر اور ذرا جان پڑ جاتی. کیونکہ امجد پرویز صاحب اب دلائل نہیں دے رہے بلکہ وہ ایکٹنگ پر اتر آئے ہیں. امجد پرویز صاحب نے حوالہ دیا لاہور کے واقعے کا. اس کے اوپر چیف جسٹس صاحب نہ خاموش نہیں رہے، اور انہوں نے اس کا جواب کیا دیا. امجد پرویز صاحب نے کہا کہ جناب لاہور میں جو کچھ ہوا ہے ہمیں جانے دیں. تو چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہیں کہ لاہور میں جو کچھ ہوا ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، یعنی یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم عدالتوں کے اوپر تالا لگا دیں اور ہم اس واقعے کے ساتھ جو ہے پورے کے پورے عدالتی نظام کو مفلوج کر دیں، بند کر دیں. سماعت آج ہر صورت میں ہوگی. امجد پرویز صاحب سے مکالمہ ہوا. امجد پرویز صاحب نے یہ کہا کہ ملک ریاض نے، یہ پہلا نقطہ ہے جو آج عدالت کے سامنے رکھا گیا، اور حسن نواز کے حوالے سے عدالت نے کیا کہا. امجد پرویز صاحب یہ کہتے ہیں کہ ملک ریاض نے برطانیہ میں 1 ہائیڈ پارک پراپرٹی حسن نواز سے خریدی. لطیف کھوسہ صاحب وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے کیونکہ آبویسلی اس کیس کے اندر وہ وکیل ہیں خان صاحب کے. تو انہوں نے کہا کہ جج صاحب یہ بھی بتا دیں کہ حسن نواز کس کے بیٹے ہیں. دنیا کو پتا ہے جی کہ حسن نواز کس کے بیٹے ہیں، لیکن یہ بتانا بہت ہی ضروری تھا تاکہ عدالتی کارروائی کا حصہ تو بنے، دنیا کو تو پتا چلے کہ حسن نواز کس کے بیٹے ہیں. اور حسن نواز
किसके बेटे हैं, इसका जवाब चीफ जस्टिस ने दिया। वो ये कहते हैं, टोक कर उन्होंने कहा कि वो नवाज शरीफ के बेटे हैं। अदालत की तरफ से जी ये एम्फेसाइज देकर कहा गया कि वो नवाज शरीफ साहब के बेटे हैं। चीफ जस्टिस साहब ने ये पूछा कि क्या बरतानिया में रकम मुंजमद होने के ऑर्डर की तस्दीक शुदा कॉपी मौजूद है। देखें, जब आप बरतानिया में अदालत में जाते हैं ना और ये कहते हैं कि जनाब हमें फलां बंदा, इसके अकाउंट में इतने लाख पाउंड पड़ा हुआ है, हमें ये चेक करना है कि ये पैसे किसी गैर कानूनी तरीके से तो नहीं बनाए गए, ये पैसे जो हैं इसमें किसी किस्म की इनडिस्क्रिपेंसीज तो नहीं पाई जाती। लिहाजा अदालत से हमारी इस्तदा है कि इसके ऊपर एक फ्रीजिंग ऑर्डर जो है वो जारी कर दें। जिस तरह के आपको याद होगा कि शहबाज शरीफ साहब के केसेस के अंदर ये हुआ और फिर जो इनके अकाउंट्स से उन्हें मुंजमद किया गया, जो एसेट्स से उन्हें फ्रीज किया गया, यानी बैंक अकाउंट्स की हद तक, और ये आपको इजाजत लेना पड़ती है। एक ऑर्डर होगा ना, तस्दीक शुदा कॉपी। अब अदालत ये सवाल कर रही है कि रकम मुंजमद होने के ऑर्डर की तस्दीक शुदा कॉपी जो है वो आप लेकर आएं। अच्छा, इस पर प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया कि उस ऑर्डर की कॉपी नहीं, लेकिन जो दस्तावेज है इसमें तमाम वाकयात मौजूद हैं। इन्होंने एक ब्रीफ तैयार करके कहा कि जनाब इसके बाद ये हुआ, ये टाइमलाइन है वाकयात की, पैसे कैसे आए, कहां से आए, वो आपने जो है जमा करवा दिया। लेकिन व्यूअर्स याद रखिएगा कि बरतानिया में जब आप किसी पेपर के हसूल के लिए आपने उसे अगर लीगल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल करना हो तो आपको बाकायदा तौर पर चिट्ठी डालनी पड़ती है। और क्या नेशनल क्राइम एजेंसी ने वो कागज़ दिया? फ्रीकैन को दिया होगा, या तो रिकॉर्ड में उस वक्त मौजूद होगा, आप निकाल सकते हैं। लेकिन जब प्रोसिक्यूशन ये बात कहे कि जनाब हम फलां कागज़ के ऊपर रिलाई कर रहे हैं, तो आपको फिर वो कागज़ रिकॉर्ड पर भी लाना पड़ेगा। लेकिन वो कागज़ रिकॉर्ड पर मौजूद नहीं है। नेशनल क्राइम एजेंसी ने जो एसेट्स मुंजमद करने की बात थी, जिसके तनाजुर में पूरी की पूरी कार्रवाई हुई, उस ऑर्डर को जो है वो इनके हवाले अगर किया है, और अगर कहीं पे ऑर्डर मौजूद है तो फिर इसकी कॉपी क्यों अदालत के रिकॉर्ड पर मौजूद नहीं है। यानी गलती नंबर 1, आपने केस चलाया और आप जिस बुनियाद पर केस चला रहे हैं कि जनाब एक मुआहिदा हुआ है, वो मुआहिदा कहाँ है वो किसी को नहीं पता, वो कागज़ कहाँ पर है जिसके ज़रिए जो पैसे थे उन्हें मुंजमद किया गया वो भी किसी को नहीं पता। और फिर चीफ जस्टिस ने एक और सवाल पूछा है, क्योंकि मैंने नेशनल क्राइम एजेंसी की जितनी भी हियरिंग्स हुई हैं शरीफ खानदान के हवाले से और जितनी भी प्रोसीडिंग्स यहाँ पर होती रही, उन तमाम कागज़ जो हैं वो मेरे पास मौजूद हैं और मैंने बड़ी तफसील के साथ पढ़ा। तो मुझे ये मालूम है कि जो मुंजमद अकाउंट्स किए जाते हैं, फिर उसकी कॉपी, अटेस्टेड कॉपी आपको अदालत से, या तो आप अदालत जाएंगे जहाँ से वो हुक्म जो है वो दिया गया, या फिर आप नेशनल क्राइम एजेंसी से इसका तकाजा करेंगे और अब इनके पास ये कागज़ मौजूद हैं। फिर चीफ जस्टिस क्या कहते हैं कि क्या बरतानिया में रकम गैर मुंजमद होने के फैसले की भी कॉपी मौजूद है? पहले जो एसेट्स थे, रकम को मुंजमद किया गया, फिर उसे गैर मुंजमद कर दिया जाता है, और फिर दोनों की कॉपीज जो हैं इसका तकाजा अब अदालत में किया जा रहा है। प्रोसिक्यूटर साहब ने क्या कहा, क्या जवाब होगा आपके ख्याल में? प्रोसिक्यूटर को तो चाहिए था ना कि निकालते अपनी जंबील में से और कहते कि सर ये लें, लेकिन वहां उस जंबील के अंदर, उन फाइलों के अंदर तो डायलॉग्स ही डायलॉग्स लिखे हुए थे, तो कॉपी कहां से निकालते? तो व्यूअर्स अब वो कॉपी भी रिकॉर्ड पर मौजूद नहीं है और समाज जो है वो 13 मई के लिए मुलतवी कर दी गई है। अदालत की तरफ से इंतहाई अहम 2 नुकात उठाए गए कि जिस आप कागज़ की बात कर रहे हैं, जिन एसेट्स की बात कर रहे हैं, अदालत ने यानी बरतानिया में जब उन्हें फ्रीज किया गया वो ऑर्डर कहाँ पर है, तो अब भी देखना ये होगा कि मलक रियाज साहब का और एनसीए का जो मुआहिदा हुआ वो मुआहिदा क्या था। डेली मेल के हवाले से बहुत ज़्यादा तूफान बरपा हुआ पाकिस्तान के अंदर, और लोगों ने कहा कि देखें जी खबर हट गई है और शहबाज शरीफ साहब सच्चे साबित हो गए। मैंने उस वक्त एक सवाल किया था और वो बाकायदा पाकिस्तान में बहुत सारे सहाफ़ियों ने उसे कोट भी किया कि ये जो कॉपी है, अगर आप सच्चे हैं तो दुनिया को वो दिखाते क्यों नहीं हैं कि वो असल में एग्रीमेंट है क्या? हमें क्या पता उस एग्रीमेंट में क्या लिखा गया। 2 पार्टी सेटलमेंट करती हैं और सेटलमेंट का हिस्सा था कि इसे उतार देना, और आप उस बुनियाद पर जाकर कहना शुरू कर देंगे देखो हम सच्चे हो गए। तो अब नेशनल क्राइम एजेंसी एंड मलिक रियाज, इनके दरमियान एक मुआहिदा हुआ, उसकी कॉपी कहां पर मौजूद है और वो क्यों पब्लिक नहीं की गई? और जब तक वो मुआहिदा मंजरेआम पर नहीं आएगा, खान साहब के खिलाफ कोई केस बनता नहीं है। व्यूअर्स, दूसरी चीज इसमें आपने याद रखनी है कि नैब के पास अब तक जितने भी गवाह है, सब ने ये कहा कि ये पैसा इमरान खान के अकाउंट में नहीं गया। रिकॉर्ड पर मौजूद है, अगर गवाह ना भी हो आपको पता तो होगा, प्रोसिक्यूशन को मालूम होगा कि पैसा कहां पर मौजूद है, किसके अकाउंट में मौजूद है, बदउनवानी कहां पर की गई। और जिस तरह से प्रोसिक्यूशन इल इन्फॉर्म नजर आई ना व्यूअर्स, ये सिर्फ डिलेइंग टैक्टिक्स हैं जिसके तहत इमरान खान का ये केस जो चलाया जा रहा है। अगर इमरान खान मलिक रियाज से कोई फेवर लेते हैं
تو وہ ٹرسٹ کی زمین ہی کیوں یعنی انہوں نے لی، اسے اپنی ملکیت دکھاتے، کوئی فرنٹ مین بناتے، لیکن انہوں نے ایک ٹرسٹ بنا دیا جہاں پر بچے جو ہیں پڑھ رہے ہیں، اور یہ سارے کا سارا جو ہے ویورز اس وقت کیس ہے۔ سماعت 4.5 ماہ سے زیر التوا ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ سماعت پچھلے 4.5 ماہ سے جس میں کوئی ججز موجود نہیں ہوتے، کبھی امجد پرویز صاحب جو ہیں وہ چھٹی پر چلے جاتے ہیں، یا کہ ان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، یا کبھی وہ شرمندہ ہو جاتے ہیں وکلا کی اپنی برادری سے۔ تو اب ویورز دیکھنا یہ ہوگا کہ اگلی سماعت پر امجد پرویز جو ہیں وہ کس قسم کا بہانہ لکھ کر لاتے ہیں، اور جو اسکرپٹ رائٹرز ہیں انہیں اس دفعہ کون سے ڈائلاگز جو ہیں وہ ان کے حوالے کرتے ہیں۔ ویورز یہ آج کا ہمارا شو تھا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔